बेटी बुरी नहीं होती, बल्कि अल्लाह अकबर, हमारे बुजुर्गों ने फरमाया जब अल्लाह किसी के घर बेटी भेजता है, अल्लाह अल्लाह, बल्कि जब अल्लाह किसी के घर बेटा भेजता है तो अल्लाह बेटे से कहता है जा और दुनिया में जाकर तू अपने बाप की मदद करना। तवज्जो करें, अल्लाह अकबर। ये हमारे बुजुर्गों ने, सूफिया ने फरमाया जब अल्लाह किसी के घर बेटा भेजता है तो उस बेटे से कहता है जा, जाकर दुनिया में तू अपने बाप की मदद करना। और जब अल्लाह बेटी पैदा करता है तो फरमाता है जा, ताकि तेरे बाप की मैं खुद मदद करूं। बेटे के बाप की मदद बेटे को सौंपी जाती है और बेटी की बाप की मदद अल्लाह खुद फरमाता है। एक खानदान था, वो खानदान बसरा में आबाद था। एक बेटी पैदा हुई, दूसरी बेटी पैदा हुई, तीसरी बेटी पैदा हुई, चौथी मर्तबा उनकी बीवी मुराद से थी। तो बाप ने सोचा, माँ ने सोचा, तीन तीन मर्तबा बेटियां पैदा हो गई है, चौथे से बेटा होना चाहिए। ऐसा है, ये फितरी तकाजा है। अगर किसी के घर दो बेटियां हो जाए तो वो बेटे का मुतलाशी होता है, दुआएं करवाता है। बेटे भी जरूरी है। अल्लाह आप सबको अच्छे बेटे दे, हमारी नस्लें अल्लाह क़यामत तक जारी रखे। बेटे भी जरूरी है। तीन हो गई, अब बेटे की बड़ी तड़प थी, अल्लाह अकबर। लेकिन चौथी मर्तबा जो पैदा हुई और ऐसी गुर्बत में पैदा हुई कि जिस दिन वो बच्ची पैदा हुई उस दिन घर में तेल भी नहीं था चिराग जलाने के लिए, घर में तेल तक नहीं था चिराग जलाने के लिए। अल्लाह अकबर। ऐसे हालात में चौथी भी बेटी पैदा होती है। बाप उनका नाम राबिया रखते हैं। अरबी में चौथी को राबिया कहते हैं, अरबी जबान में राबे चौथा, राबिया चौथी। तो चौथी हुई थी इसलिए उसका नाम रखा राबिया। और अल्लाह अकबर, फिर एक ख्याल आया कि चार चार बेटियां हो गई, लेकिन दिल ने कहा मायूस नहीं होना, पता नहीं जो काम बेटे न कर सके हो सकता है वो काम बेटी कर जाए। और फिर उस बेटी को उस बाप ने पढ़ाया, उस बेटी को लिखाया, पढ़ाया, लिखाया, इल्म अता किया और उसी बेटी का नाम फिर राबिया बसरी के नाम से वो जानी गई। फिर आप अंदाजा करें वो इतनी मुत्तकी हुई, इतनी परहेजगार हुई। याद रखना, जिसको दीन नहीं पता वो कभी मुत्तकी नहीं हो सकता, जिसको दीन नहीं पता वो कभी परहेजगार नहीं हो सकता। अब बड़ी माजरत के साथ हमारे बुजुर्ग लोग बैठे हुए हैं, लेकिन एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आपके घर में भी ऐसा होगा। अगर बच्चा पैदा हो जाए, औरतें 40-40 दिन तक गुस्ल नहीं करती, नमाज नहीं पढ़ती। आप बताओ 40 दिन तक घर में फातिहा नहीं होती, 40 दिन तक के घर में कुरान की तिलावत नहीं होती। क्यों? इसलिए कि उनका ये नजरिया बना हुआ है कि औरत को जब बच्चा पैदा हो तो वो 40 दिन तक के नापाक ही रहेगी। हालांकि ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अगर औरत पाक हो तो 2 मिनट में भी पाक हो सकती है, 2 घंटे में भी पाक हो सकती है, 5 दिन में भी पाक हो सकती है। लेकिन इतने दिन तक कि वो क्यों इस तरीके से पड़ी हुई है? क्योंकि उसके पास इल्म नहीं। मैं और बातें वो खुलकर नहीं कर सकता, बड़े भी है, बच्चे भी है, खवातीन भी सुन रही है, लेकिन ये दीन न होने की वजह से औरतों को आज वुजू करना नहीं आता, औरतों को आज नमाज पढ़ना नहीं आता। अल्लाह अकबर। अगर वो तंग छल्ले पहनी हुई अंगूठी के या पैरों में बेले पहनी हुई हैं तो वो ऐसे ही पैर धुल देती है, उनके जिंदगी भर वुजू तक नहीं होते। बल्कि बाज़ औरतें अगर नाक के अंदर जेवर पहनी हुई है और उस पर गुस्ल फर्ज हो जाए और वो सुराख के अंदर जो है अल्लाह अकबर वो हरकत न दे और वहां से पानी न गुजारे तो उसका गुस्ल ही नहीं होगा। यानी तुम्हारे घर की बीवियां पूरी पूरी जिंदगी गुस्ल नहीं कर पा रही है, उसकी वजह यह है कि तुमने उनको दीन नहीं सिखाया। इससे खुलकर मैं कोई बात नहीं कर सकता। आप मुझे बताएं 10 डोल पानी डाल लो फिर भी तुम पाक नहीं हो सकते जब तक के इस्लामी तरीके से गुस्ल ना करो। अब तुम कहते हो मैं 18 घंटे मेहनत करता हूँ, मौलाना मेरे घर में क्यों बरकत नहीं होती? जहांगीर बाबू आप ताबीज दो, हुसैन बाबू आप दुआ करो, सलीम बाबू आप दुआ करो। अरे तेरी बीवी नापाक तेरे घर में 24 घंटे है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिस घर में नापाक जुनबी होगा उस घर में रहमत के फरिश्ते कभी नहीं आएंगे। अब मुझे बताओ, आप जहांगीर बापू की बजाय गौस पाक का ताबीज भी ले जाकर रख दें, गौस पाक के ताबीज की बजाय पूरा कुरान रख दे। रसूलुल्लाह ने कह दिया जिस घर में जनाबत वाला होगा रहमत
کے فرشتے نہیں آئیں گے تو نہیں آئیں گے، جو حضور نے کہہ دیا وہ ہو کے رہے گا۔ اب آپ کے گھر میں پوری زندگی عورتیں ناپاک ہیں، رحمت کے فرشتے کیسے ہیں؟ آپ کو بھی تو غسل کرنا نہیں آتا، آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے ہیں۔ یہ کیوں ہیں؟ کیونکہ آپ نے کمپیوٹر سیکھنے کے لیے وقت نکالا، آپ نے کار سیکھنے کے لیے وقت نکالا، آپ نے بڑی ڈگریاں لینے کے لیے 25 سال لگا دیے، لیکن دین سیکھنے کے لیے آپ نے 2 گھنٹے بھی نہیں دیے۔ حالانکہ دین اتنا آسان تھا کہ اگر آپ کسی اچھے عالم کے پاس بیٹھتے تو وہ ایک دن میں آپ کو وضو بھی سکھاتا، غسل بھی سکھاتا، نماز بھی سکھاتا۔ یہ صرف ایک دن کا کام تھا بس، لیکن ہم نے وہ ٹائم بھی نہیں نکالا، بلکہ میں خود اگر کسی بندے کو 3 دن کے قافلے میں اپنے ساتھ لے جاتا ہوں، الحمدللہ شکر کے طور پہ کہتا ہوں کہ 3 دن میں ہم اس کو اتنا پڑھا دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ کم سے کم اس کا وضو، اس کا غسل، اس کی نماز اور ایمان اور کفر کے حوالے سے اس کی معلومات ہو جائے۔ بعد میں پھر وہ مطالعے سے جو کرنا چاہے کر لے، لیکن ہم نے نہیں کیا، ہم نے دین کو اہمیت نہیں دی۔ جو ڈگریاں قبر کے باہر تک رہے گی، ہم نے وہ ڈگریوں کے لیے 25 سال لگائے۔ جو دین ہمیں قبر کے اندر کامیاب کرے گا، اس دین کے لیے ہم نے کوئی ٹائم نہیں نکالا، نہ اپنی بچیوں کو پڑھایا، نہ اپنے بچوں کو پڑھایا۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، آپ بتائیں کتنا بڑا المیہ ہے۔ کچھ والو، سام خیری والو، میرے جملے غلط اگر آپ کو تلخ لگے تو معاف کرنا۔ جس گھر میں جنابت والے لوگ ناپاک لوگ ہوں، اللہ کے رسول نے فرمایا، جن کے کہنے پہ تم نے خدا کو ایک مانا، کیا ان کی یہ بات میں تمہیں کوئی شک ہے کہ رسول اللہ نے کہہ دیا ناپاک بندہ جس گھر میں، اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں ہیں، نہیں آئیں گے، نہیں آئیں گے، نہیں آئیں گے، نہیں آئیں گے۔ آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے تو رحمت کیسے آئے گی؟ برکت کیسے آئے گی؟ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو۔ میرے بھائی آپ کہتے ہیں نا مجھے کسی نے کچھ کر دیا، مجھے کسی نے کچھ کر، کاروبار نہیں چلتا مجھے کسی نے کچھ کر دیا، میں بیمار ہوں مجھے کسی نے کچھ کر دیا، میری بیٹی کو رشتے نہیں آتے مجھے کسی نے کچھ کر دیا۔ میرے بھائی کسی نے کچھ نہیں کیا، تیرے گھر میں تو غسل ہی نہیں ہوگا۔ جب رحمت کے فرشتے نہیں تو پریشان ہی ہے، تکلیفیں بھی رہے گا، بے چینی رہے گا، بے قراری رہے گا، اور اللہ نہ کرے اسی ناپاکی میں موت آ جائے تو زبان پہ کلمہ بھی نہیں آئے گا۔ اس لیے اللہ کے بندو، اللہ کے دین کی طرف آؤ، خود بھی دین سیکھو، اپنی بچیوں کو بھی دین پڑھاؤ۔ میں یہ نہیں کہتا سبھی عالمہ بنا دو، بنا دو تو اچھی بات ہے، بنا دو تو اچھی بات ہے، کم سے کم اتنا علم دو بیٹیوں کو کہ وہ جو ضرورت کی چیزیں وہ سیکھ لے۔ رابعہ بصری کو ان کے ماں باپ نے علم دیا، اس کے بعد اس بندی نے اتنا تقوی اختیار کیا۔ ایک مرتبہ جا رہی تھی راستے سے، رابعہ راستے سے جا رہی تھی، ایک اجنبی مرد نے ان کو صرف دیکھ لیا، اللہ کے خوف اور خشیت کا ایسا غلبہ طاری ہوا کہ گر پڑی، ہاتھ ٹوٹ گیا۔ کہتی ہے مولا دیکھ تو صحیح، اب لوگ مجھے پاپ کی نظر سے دیکھنے لگے، میں یہ ہو گئی کہ لوگ مجھے پاپ کی نظر سے دیکھنے لگے۔ ہاتھ ٹوٹ گیا اور کہا کہ جس عورت کو کوئی مرد دیکھے اس کی سزا یہی ہے کہ اس کا ہاتھ ٹوٹا کرے۔ اتنی متقی بنی، اتنی پرہیزگار بنی کہ جب وہ حج کے لیے گئی، حج کے لیے، تو کعبہ ان کے استقبال کے لیے چلا آیا۔ کعبے کو دیکھ کر کہتی ہے اے کعبے تو کیوں چلا آیا؟ میں تجھے دیکھنے نہیں بلکہ تیرے رب کا دیدار کرنے کے لیے آئی۔ دیکھو تو صحیح عورت کس مقام پہ پہنچتی ہے۔ پھر اس کے بعد آج کل آپ یہ رونا رو رہے ہو کہ بیٹیاں بھاگ رہی ہے، بیٹیاں بھاگ رہی ہے، کیوں؟ علم نہیں ہے، علم دین نہیں ہے، اس لیے اللہ کا خوف نہیں، ماں باپ کا خیال نہیں۔ جس بیٹی کو دین کا علم ہوگا اس کو پتا چلے گا کہ ماں باپ کی ناراضگی میں خدا کی ناراضگی ہے، وہ کبھی کسی کا ہاتھ پکڑ کر جائے گی نہیں۔ اللہ اکبر۔ آئیے وہ خوبصورت بات میں عرض کروں آپ کے سامنے، جس کے پاس علم ہو وہ تو نکاح کرنے سے بھی ڈرتی ہے۔ اللہ اللہ۔ آئیے آپ کو بتاؤں، ایک مرتبہ امام حسن بصری کے دل میں خیال آیا کہ حسن چلو نکاح کرتے ہیں۔ حسن بصری یہ مولا علی کے ڈائریکٹ مرید ہیں، ڈائریکٹ خلیفہ ہیں، ڈائریکٹ شاگرد ہیں، بہت بڑی ہستی امام حسن بصری، ہمارے سلسلے قادریہ کے اماموں میں ہے۔
اور اپنے دور کے بڑے عظیم بزرگوں میں صوفیہ میں ہیں. اللہ اکبر. تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے. بہت سے صحابہ کی انہوں نے زیارت کی ہے. ان کے دل میں خیال آیا کہ میں نے نکاح کرنا ہے. بہت حسین تھے, بہت خوبصورت تھے, بہت بڑے عالم تھے, اسی لیے ان کو امام کہا جاتا ہے. اللہ اکبر. بڑے بڑے لوگ اپنی بیٹیاں ان کے نکاح میں دینے کے لیے تیار تھے. بڑے بڑے لوگ اپنی بیٹیاں ان کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار تھے. حسن بصری نے سوچا میں کوئی خوبصورت عورت سے نکاح کروں گا تو میرے بچے خوبصورت پیدا ہوئے ضروری نہیں. میں نے سب سے زیادہ متقی عورت ڈھونڈنا ہے, میں نے سب سے زیادہ پرہیزگار عورت ڈھونڈنا ہے. اور جب متقی ڈھونڈنے نکلے تو ان کی نظر پڑتی ہے رابعہ بصری کی ذات پہ. سوچا اس کا قد چھوٹا ہے چلے گا, اس کا رنگ سانولا ہے چلے گا. لوگ تو کالا کہتے ہیں لیکن میں ادمن بات کروں کہ اگر اس کا رنگ زیادہ گورا